جی ابھی ہم آ گئے ہیں ریور ویو ریسٹورینٹ نوشہرہ میں. ریور ویو ریسٹورینٹ مشہور ہے زیادہ تر فش کے لیے. اس میں گرل فش کڑھائی میں بھی فرائی میں بھی, تو مختلف اس میں مطلب یہ کہ آپ کو یہ ملتا ہے. السلام علیکم. اٹول گرل کی اور فش سے ہوتا مٹن ہوں دے, یہ مٹن بھی ہے اس کے ساتھ. اچھا یہ انگارا فش ہے. انگارا فش میں بیسیکلی کیا ہوتا ہے؟ اچھا انگارا فش پہلے ہم نے کھائی تھی ایک اور جگہ پہ, میرے خیال انہوں نے ابھی بھی ریسنٹلی شروع کیا ہے. تو اس میں جو ہے نا بیسیکلی فش کو بناتے ہیں, بگ فش کے ساتھ جو ہے نا یہ شامل کر لیتے ہیں دمبے کی لاٹ, یعنی اس کی جو چربی ہوتی ہے, اور ساتھ میں ٹماٹر وغیرہ اور یہ مختلف چیزیں ملا کے اس میں ریپر میں ریپ کر دیتے ہیں فائل میں, اور فائل کے بعد جو ہے نا یہ اس کو جو ہے نا مطلب یہ کہ کوئلے پہ ہی پکاتے ہیں. یہ مٹن دم پخت ہے یا بیف؟ مٹن. اچھا اور اس میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ اس میں 3 گھنٹے. یہاں پر جو ہے نا یہ مختلف ہے, یہ مٹن ریبس ہیں جو کہ پہلے جو ٹریڈیشنل طریقے سے بناتے تھے, تو اس میں جو ہے نا یہ بناتے تھے سیخ میں ڈال کے. ابھی جو ہے نا یہ گرل میں ہی جو ہے نا مطلب گرل کے ذریعے گرل کرتے ہیں یہ, اور اس کے ساتھ میرے خیال یہ چکن بوٹی ہے. اچھا بٹیر بھی آپ کو یہاں پر اویلیبل ہیں. اچھا جی یہ ان کا سرونگ کا ہے, دم پخت سرو کر رہے ہیں. یہ ہاٹ پلیٹ ہے. سوری یہ ہاٹ پلیٹ ہے. ہاٹ پلیٹ. اچھا یہ اس کو بیسیکلی سیزلنگ جو ڈشز ہوتے ہیں اس کے لیے یوز ہوتا ہے. پہلے یہ پلیٹ کو گرم کر لیتے ہیں, پھر اس کو جو ہے نا جو اس کا جو فرما ہوتا ہے لکڑی کا یہ یہاں پر پڑا ہوا ہے یہ اس میں ڈال دیتے ہیں. جی یہ بھی ہم انٹر ہو رہے ہیں, جو سٹنگ ارینجمنٹ ہے یہاں پر سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جیسا کافی اچھا انوائرمنٹ ہے. سٹنگ ارینجمنٹ بھی آپ کے موڈ کے مطابق ہے. یہاں پر ایک چھوٹی سی ورک شاپ بھی ہے جہاں پر مختلف آپ جو ہے نا مطلب کہ بیوریجز وغیرہ یہ آڈر کر سکتے ہیں. سٹنگ ارینجمنٹ جو ہے نا انہوں نے اپنی مطلب آپ کے موڈ کے مطابق ہی مطلب آپ صفائی وغیرہ سے بیٹھ جاتے ہیں, لوکل اسٹائل ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا زمین کی اسٹائل بھی انہوں نے بنایا ہوا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کرسی وغیرہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو شاید کہ وہ بھی آپ کو یہ ارینج کر سکیں, لیکن وہ میرے خیال اندر پھر حال میں ہیں ان کی ارینجمنٹ. ان کا ایک پلس پوائنٹ تو یہ ہے کہ انہوں نے یہ جو ارینجمنٹ کی ہے یہ یہاں پر کی ہے ریور سائڈ پہ, تو کافی ریلیکسنگ ماحول ہے بچوں کے لیے یا بڑوں کے لیے بھی. بن کے یہاں پر یہ لوکل بوٹ بھی چلتی ہیں اسی ریور میں, جو نومینل سے چارجز لیتے ہیں آپ سے, اس کے اگینسٹ آپ ان کی سروسز اویل کر سکتے ہیں. کنوینئنس پر ہے اس کے لیے انہوں نے ارینجمنٹ کیا ہے کہ مطلب فیملیز کے لیے جو ہے نا الگ پورشن بنایا ہے ان کو کمفرٹ کو دیکھتے ہوئے. جی کھانا آ چکا ہے, یہ گرل فش ہے. گرل, ہاں جی گرل فش ہے, ساتھ میں سرکہ ہے وینیگر, اس میں انہوں نے مرچیں ڈالی ہیں, تندوری روٹی بہت ہی اچھی ہے, مزے کی بھی ہے اور اچھی بھی ملی ہے. گرل فش میں میرے جو ایک انٹرسٹ زیادہ اس میں ایک تو یہ کہ آپ کو ایکسٹرا آئل وغیرہ نہیں لگانا پڑتا, وہ اپنے ہی جو اس میں مطلب آئل ہوتا ہے یا اپنی تھوڑی بہت جو مطلب اس میں گریس ہوتی ہے اس میں ہی وہ پک جاتا ہے. اور یہاں ریور ویو ریسٹورینٹ کے جو ہے نا یہاں پر یہ ان کی اسپیشلٹی ہے. جی کھانا ختم, چھٹی, اور ابھی ہم دونوں جو ہے نا جا رہے ہیں تو واپس ایک نئی ڈیسٹینیشن پہ, تو اسٹیٹ یونیورس